बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुबारक हो, मुहर्रम उल हराम का पहला जुम्मा आ गया है। आज सब लोग या रज़्ज़ाक़ को 121 बार मीठी चीज़ पर पढ़ते ही तो मौजज़ात देख लेना, ज़िंदगी में दोबारा मौका नहीं आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मोहतरम नाज़रीन, मुहर्रम उल हराम का पहला जुम्मा अल्लाह करीम ने हमें अपनी प्यारी ज़िंदगियों में नसीब फरमाया और अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ है कि रब्बे करीम आज के इस बाबरकत दिन का सदका आप तमाम दोस्तों अहबाब और तंगियों को दूर फरमा और अल्लाह हर मुश्किल को आसान फरमाए। मुहर्रम उल हराम का महीना ये वो मुबारक महीना है जिस महीने के अंदर अल्लाह तबारक तआला की रहमतें और फजल इंसानों के ऊपर उतरता रहता है। और इस महीने को इस हवाले से भी फजीलत हासिल है। इस माह मुबारक की 10 तारीख को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लखते जिगर नूर नज़र आपके नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत इसी महीने की 10 तारीख को हुई थी। और इस हवाले से इस महीने को बहुत ही अज़मत और बहुत ही फोकियत हासिल है। और ये वो महीना है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में भी अल्लाह करीम इरशाद फरमाते हैं, जब ये महीना आलम इस्लाम में तलू होता है तो मक्का के काफिर भी इसकी अज़मत समझते हुए लड़ाई झगड़े फसादात और अपनी तलवारों को छुपा देते हैं, यानी कि अमन व अमान वहाँ भी हो जाता है और आपस में नहीं लड़ते। और इस महीने में अदब और एहतराम में खामोशी के साथ बैठ जाते हैं। आज माह रमज़ान का जुम्मा आने वाला है। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बाबरकत से हर एक ने ख्वाहिश और हाजत पूरी होगी और रिज़्क़ भी अल्लाह करीम की बारगाह से जो है वो वाफिर मकदार में मिलना शुरू हो जाएगा। हर मुश्किल काम, हर मुश्किल आपका जो मामला है, अल्लाह करीम इसमें आसानियाँ फरमाएंगे। तो नाज़रीन, तो मैं आपको वो वजीफ़ा बता देता हूँ। सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत का अमल और या रज़्ज़ाक़ों के इस वजीफ़े से अल्लाह ताला इंसान की सारी नेक और जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करेगा और आपकी तमाम मुश्किलात को दूर फरमा देगा। आपके रिस्क में तंगी है तो वो भी कशादा कर देगा। ये एक ऐसा वजीफ़ा है कि जिस शख्स ने भी ये अमल को किया, अल्लाह ताला इसको इस अमल के अंदर कामयाबी अता फरमाई। जबकि सबसे पहली बात यह है, अल्लाह ताला की वो वाहिद ज़ात है, अल्लाह ताला की वो वाहिद और करीम ज़ात है जिसने लफ्ज़ कुन के साथ तमाम कायनात को वजूद बख्शा। और इस ज़ात का शुक्र है जिसने हमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना कर भेजा। फिर अल्लाह करीम ने अपना लारेब कलाम और बेऐब कलाम कुरान मजीद जैसी किताब को अता फरमाया। सूरह तौबा की आखिरी 2 आयत में ताकत का मजबूत निज़ाम मौजूद है। इस आयत में रिज़्क़ के दरवाजे खुलते हैं और ऐसे खुलते हैं कि अल्लाह के ख़जाने और रहमतों और बरकतों के और रिज़्क़ के बेबहा बारिश होती है। अल्लाह करीम इस इंसान को जहां भर में अजीज़ फरमा देता है और इसके अंदर अल्लाह तस्कीर फरमा देते हैं। इस वजीफ़े को करने के बाद इंसान जिस चीज़ को हाथ लगाता है उसको कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ मिलती हैं, उसकी सारी ख्वाहिशात पूरी हो जाती हैं। अगर कोई कारोबार नहीं चल रहा या नहीं बढ़ रहा तो वो इस अमल को करते ही उसका कारोबार चलना शुरू हो जाता है, रिस्क में फरावानी हो जाती है। और इम्तिहान में अगर उसका कोई इम्तिहान है तो उसमें पास हो जाता है। तो इसके लिए सूरह तौबा और या रज़्ज़ाक़ों का विर्द वजीफ़ा किसी भी मीठी चीज़ पर करें। इंशाअल्लाह इस अमल की बदौलत अल्लाह करीम हर मसले को दूर फरमा देंगे। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आए वजीफ़े की तरफ चलते हैं।
اس وظیفے کو محرم الحرام کے پہلے جمعہ طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک رات گئے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، کسی بھی نماز میں آپ نے تھوڑی سی چینی لینی ہے اور تھوڑا سا اس کے ساتھ میدا بھی لے لینا ہے، اور پھر اس کے ساتھ تھوڑی سی سوجی لینی ہے۔ تھوڑی تھوڑی آپ 50 روپے کی لے لیں، بے شک چاہے 30 روپے کی لے لیں، زیادہ لینا چاہیں تو زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے پاس ان چیزوں کو رکھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھ لینا ہے، 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آئیے ہم سب مل کر درود پاک ابراہیمی پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ توبہ کی آخری 2 آیات کو 41 بار پڑھ لینا ہے، جو کہ آپ کو سکرین پر شو ہو رہی ہیں۔ جتنی بھی آپ کو پریشانی ہو، سخت گھبراہٹ ہو، یا کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، یا کسی بچی کی شادی کرنا چاہتے ہیں، یا رشتہ کرنا چاہتے ہیں، تو کوئی بھی معاملہ ہو دینی یا دنیاوی، تو آپ انشاءاللہ اس وظیفے کی بدولت تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آپ نے اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے رب کریم سے جو کچھ بھی مانگیں گے انشاءاللہ عز و جل کی طرف سے بہت کچھ آپ کو ملے گا۔ اگر کسی کو رشتوں کے اندر کوئی مسئلہ ہے یا رشتے آتے ہیں تو نا انکاری ہو جاتی ہے، تو آپ اس وظیفے کو کریں تو انشاءاللہ رشتوں کے معاملات آسانی کے ساتھ حل ہو جائیں گے۔ کوئی بڑے سے بڑا مسئلہ ہو، وہ مسئلہ بھی آپ کا فوراً حل ہو جائے گا۔ تو ناظرین، 41 مرتبہ سورہ توبہ کی آیات پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ گہرائی کے ساتھ اللہ کا نام پڑھنا ہے، کیونکہ اللہ ہی بہتر رزق دینے والا ہے۔ آپ نے یا رزاق کو 41 دفعہ پڑھنا ہے۔ تو آپ نے 100 مرتبہ یہ پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ اللہ اکبر کہنا ہے، کیونکہ اللہ اکبر سب سے بڑا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور اس کو پڑھنے کے بعد جو بھی میٹھی چیز ہے، آپ نے چینی لی ہے، سوجی لی ہے، میدا لیا ہے، اس کے اوپر آپ نے پھونک مار دینی ہے اور دم کر دینا ہے۔ آپ نے پھر اس کو ایک طرف رکھ دینا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور آپ نے دعا مانگنی ہے سچے دل کے ساتھ۔ اللہ کو پکارنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کی دعا کو رد نہیں کرتا جو کہ نیک نیت سے اور نیک دلی سے مانگی جائے۔ پھر آپ نے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر اپنے مقصد کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ اب ان 3 چیزوں کا آپ نے کرنا کیا ہے، ایک جگہ پہ ہی آپ نے ان کو مکس کر دینا ہے، اور گھر کے اندر پہ کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں، چیونٹیاں ہوتی ہیں، اللہ کی کمزور ترین مخلوق ہے، ان کے بلوں میں آپ نے پھینک دینا ہے۔ آپ چھت پر بھی رکھ سکتے ہیں تاکہ پرندے بھی کھا لیں اور چیونٹیاں بھی کھا لیں۔ تو محترم ناظرین، ان کے اوپر میرے اللہ تعالیٰ کا نام اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود پاک پڑھنا ہے، اور یہ اتنی طاقتور ہے، اتنا جلال ہے، اتنا کمال ہے۔ اس کے اندر کے ناظرین سمجھنے والے اس کو سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، کہ یہ بہت مضبوط وظیفہ ہے۔
لیکن میرے اللہ نے اس کے اندر ایک کائنات کو سمیٹا ہوا ہے، اس کے اوپر بہت بڑی طاقت ہے۔ انشاءاللہ آپ مجھے جھولیاں بھر بھر کے دعا دیں گے۔ آپ دیکھیں آپ کے زندگی کے دن کیسے پھرتے ہیں، کیسے آپ کے حالات بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور آپ کی ساری نیک خواہشات، نیک دلی خواہشات پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو ناظرین، اچھا اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اور ہاں، اگر ناظرین آپ اگر میرے چینل پر نئے ہیں یا نیا چینل آپ کے پاس آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔